السلام علیکم دوستو، ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ آپ دوستو کی خدمت میں حاضر ہے۔ تو دوستو آج کے ہمارے ویڈیو کے جو ٹاپک ہے وہ پاکستان سول ایویشن اتھارٹی میں جو ویکنسی اناؤنس ہو چکی ہے اسی کے بارے میں آج کا ایڈورٹائزمنٹ آپ دوستو کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں۔ تو آگے بڑھتے اپنے ویڈیو کی جانب۔ دوستو آپ پاکستان سول ایویشن اتھارٹی کی ویب سائٹ کو گوگل میں سرچ کریں گے تو ہوم مینیو اس طرح سے اوپن ہو جائے گی۔ تو آپ نے اس میں نیچے آنا ہے اور رائٹ سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں جاب اپارچونیٹی، آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ ایڈورٹائزمنٹ کو ریڈ کرنے کے لیے سب سے اوپر والا جو لنک ہے آپ نے یہاں سے ویو پہ کلک کرنا ہے۔ اس کو تھوڑا زوم کر لیں گے، اگر آپ اس کو انگلش میں ریڈ کرنا چاہتے تو یہاں سے کر سکتے ہیں، اگر آپ اس کو اردو میں ریڈ کرنا چاہتے تو ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں آپ دوستوں کو لنک مل جائے گا اور اس طرح سے ایڈورٹائزمنٹ آپ دوستوں کو اردو میں اوپن ہو جائے گا۔ تو یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں جو جو ویکنسی اناؤنس ہو چکے ہیں، سب سے پہلے نمبر پر نمبر شمار آپ دیکھ سکتے ہیں ڈائریکٹر کمیونیکیشن اینڈ نیویگیشنل سرولینس، اور ایک آسامی ہے میرٹ کی بنیاد پر آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ کنٹریکٹ بیس پر یہ ویکنسی 3 سالہ قابل توسیع، تنخواہ جو ہے 5,10,000 ہے۔ اس طرح سے اس کے نیچے تعلیمی قابلیت بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، ایچ ای سی تسلیم شدہ یونیورسٹی سے الیکٹرانکس انجینئرنگ، یونکس، ٹیلی کمیونیکیشن انجینئرنگ، کمپیوٹر انجینئرنگ میں کم از کم بیچلر ڈگری ہو آپ کی، جہاں قابل اطلاق ہو پاکستان انجینئرنگ کونسل پی اے سی سے لازمن رجسٹرڈ ہو۔ تو تجربے کے لحاظ سے بھی یہ انسٹرکشن مطلوبہ صلاحیت ہے، آپ اس کو بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ سیریل نمبر 2 پر آپ دیکھ سکتے ہیں ڈائریکٹر سیفٹی اینڈ اسٹینڈرڈز ایک ویکنسی ہے، 3 سالہ کانٹریکٹ بیس پر یہ ویکنسیاں ہیں، 5,10,000 سیلری اس کا بھی ہے، اور تعلیمی قابلیت کے لحاظ سے ایچ ایس سی کی جانب سے تسلیم شدہ یونیورسٹی ٹیوشن سی انجینئرنگ میں کم از کم بیچلر ڈگری، اور جہاں قابل اطلاق ہو پاکستان انجینئرنگ کونسل سے رجسٹرڈ آپ کی ڈگری، کوالٹی مینجمنٹ سسٹم آئی سی اے او اے سیفٹی مینجمنٹ سسٹم پر لیڈر ایڈیٹر کورسز کو اضافی قابلیت تصور کیا جائے گا۔ تو نیچے اس کے تجربہ کے انسٹرکشن آپ ریڈ کر سکتے ہیں، مطلوبہ صلاحیتوں کا انسٹرکشن بھی آپ یہاں پر ریڈ کر سکتے ہیں۔ ایج کی جو لمٹ ہے وہ 57 سال سے زیادہ نہ ہو۔ سیریل نمبر 3 پر سیکرٹری سی اے اے بورڈ اور ایک ویکنسی ہے، آسامی میرٹ پر ہیں، 3 سالہ کانٹریکٹ بیس پر ہیں، اور اس کی جو سیلری ہے 4,15,000 ہے۔ تعلیمی قابلیت ایچ ای سی کی جانب سے تسلیم شدہ یونیورسٹی انگلش لٹریچر یا بزنس ایڈمنسٹریشن یا کامرس میں ماسٹر ڈگری یا بیسے 1 لاکھ گریجویٹ ہو۔ اس میں ہم سیریل نمبر 4 پائیں گے کیبن سیفٹی انسپیکٹر ایک ویکنسی ہے، 3 سالہ کانٹریکٹ کی بنیاد پر ہے، 2,65,000 اس کی سیلری ہے۔ تعلیمی قابلیت کے لحاظ سے ایچ ایس سی تسلیم شدہ یونیورسٹی سے گریجویٹ کی ڈگری آپ کے پاس، اور تجربہ اس کے آپ ریڈ کر سکتے ہیں۔ نیچے معلومات اور عمر کے انسٹرکشن بھی آپ ریڈ کر سکتے ہیں۔ سیریل نمبر 5 پر جوائنٹ ڈائریکٹر لائسنسنگ کیبن ایک آسامی ہے، 2 سالہ کانٹریکٹ کی بنیاد پر ہیں، اور 2 سالہ کانٹریکٹ ہے۔ تعلیمی قابلیت اس کے آپ دیکھ سکتے ہیں، ایچ ای سی تسلیم شدہ یونیورسٹی سے گریجویشن آپ کی، تجربہ اور مطلوبہ صلاحیت ہے، نیچے آپ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ درخواست کا طریقہ کار اور ٹرم اینڈ کنڈیشن اس کے آپ ریڈ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ان ویکنسی میں سے کسی ہے کو اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو دوبارہ اسی کی ویب سائٹ پہ آپ نے آنا ہے، یہاں پر یہ جو ایڈورٹائزمنٹ میں لنک مینشن ہے اس کو آپ نے فالو کرنا ہے۔ گوگل میں آپ آئیں گے تو اس کو آپ گوگل میں سرچ کریں گے، سب سے پہلے والے لنک پہ آپ نے کلک کر دینا ہے۔ یہاں پر کلک کر دینے کے بعد اس کے ہوم مینیو اس طرح سے اوپن ہو جائے گی، تو آپ نے یہاں نیچے آنا ہے، جاب اپارچونیٹی پہ آپ نے دوبارہ کلک کر دینا ہے، اور ایڈورٹائزمنٹ کو اگر آپ ریڈ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ آپ اس کو ویو کر لیں گے تو یہ انگلش میں آپ دوستوں کے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ اگر آپ اس کو اردو میں ریڈ کرنا چاہتے ہیں تو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ دوستوں کو ایک لنک مل جائے گا، اس کو آپ فالو کریں، وہاں سے آپ اردو میں بھی اس کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ اور اپلائی کے لیے آپ نے اپلائی آن لائن پہ آنا ہے، سب سے پہلے آپ نے سائن اپ فار نیو اپلیکیشن یا پر آپ کلک کریں گے تو فل نیم آپ نے دینا ہے، ای میل نمبر، ری انٹر ای میل اور پاسورڈ، ری ٹائپ پاسورڈ آپ نے یہاں پر دوبارہ مینشن کروا دینا ہے، اور یہ جو کیپچا کوڈ ہے یہ بھی آپ نے یہاں پر مینشن کروا دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سبمٹ کے بٹن پر کلک کر دینا ہے، یہاں سے آپ کا اکاؤنٹ سائن اپ ہو جائے گا۔ دوبارہ آپ نے بیک آنا ہے اور اسی میل کے تھرو جو آپ نے سائن اپ کرتے وقت انٹر کیا تھا دوبارہ سے آپ نے یہاں پر مینشن کروا دینا ہے، اور پاسورڈ بھی آپ نے یہاں پر ایڈ کر کے سائن پہ آپ نے کلک کر دینا ہے، تو آپ کا پروفائل آپ دوستوں کے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ یہاں سے جو ڈیٹ ہے یہاں سے آپ نے اس کو سلیکٹ کر دینا ہے، جس ویکینسی کو آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں یہاں سے ایک کو آپ نے سلیکٹ کر دینا ہے، اور سلیکٹ دس جاب پہ آپ نے کلک کر دینا ہے۔ کائنڈلی اپلوڈ یور سی وی اینڈ لیٹسٹ اٹینٹ ڈگری ان دا اٹیچمنٹ سیکشن، تو یہاں پر آپ نے جو آپ کی جو لاسٹ ڈگری ہے وہ بھی آپ نے اٹیچ کروا دینا ہے، اور سی وی بھی آپ نے یہاں پر اپلوڈ کروا دینا ہے۔ تو آگے بڑھتے ہیں،
सेलेक्ट दिस जॉब पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन आप दोस्तों से मांगी जाएगी, तो आपने इसको पूरा यहाँ तक फिल करवा देना है। और इसके बाद आपसे एजुकेशन मांगेगा, एजुकेशन के बाद सर्टिफिकेट, कोर्स लाइसेंस, एक्सपीरियंस और अटैचमेंट में आपने सीवी भी अपलोड करवा देने हैं। और आपकी जो लास्ट डिग्री है वो भी आपने यहाँ से अटैच दिस फाइल और चूज फाइल, और इसके बाद आपने अटैच द फाइल जेपीजी पीडीएफ परमिट और जीआईएफ पीएनजी में आप इसको अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद आपने लास्ट में सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट जॉब रिक्वेस्ट, आपकी जो अप्लाई का जो प्रोसेस है वो इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। तो इसी तरीके से दोस्तों आप इन वैकेंसी को अप्लाई कर सकेंगे। उम्मीद है दोस्तों आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आएगी। पसंद आने की सूरत में काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारे हर अपडेट की वीडियो आप दोस्तों को वक्त पर मिल सके। इसी के साथ दीजिए अपने भाई को इजाजत, दुआओं में याद रखें, अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।